السلام علیکم، رمضان یہ فیاٹو الیکٹرونکس ملتان۔ ہمارے پاس یہ گاڑی آئی تھی، ریوو 2022 ماڈل۔ یہ بھائی ہیں رانا مصور بھائی، تو یہ لے کے آئے تھے ہمارے پاس۔ تو یہ گاڑی آپ نے چند دنوں پہلے بارش آئی تھی ملتان میں، آپ نے سنا ہوگا بہت زیادہ بارش آئی ہے۔ لاری اڈہ سائڈ پہ جو فلائی اوور ہے اس میں گاڑی ہے، اکثر سوشل میڈیا پہ گاڑی وائرل بھی ہوئی ہے۔ یہ ویگو ریوو انڈر بائی پاس جو بنا ہوا ہے لاری اڈہ کے پاس، تو یہ ہمارے پاس پہلے کہیں گاڑی رہی ہے، اب ہمارے پاس آئی ہے۔ تو انشاءاللہ یہ گاڑی اوکے ہوگی الحمدللہ، تو آپ کو گاڑی بھی سٹارٹ کر کے دکھاتے ہیں۔ اور کوشش کیا کریں کہ گاڑی واٹر ڈپ کو کسی ایکسپرٹ بندے کو دکھایا کریں، کہ جو بعد میں آنے سے بہتر ہے پہلے آ جاؤ، بعد میں آنے پہ نقصان ہو جاتا ہے۔ وہ گاڑی ہمارے پاس آئی تو اتنا اگر پہلے آ جاتی اتنا نقصان نہ ہوتا۔ ابھی جو گاڑی ہے ہمارے پاس، کے ایجیکٹر چینج کیے ہیں، ایجیکٹر جلے ہوئے تھے اس کے، اور اس کا کمپیوٹر مکمل رپیئر کیا، مکمل یہ آئی سی چینج کیے ہیں، یہ پروسیسر چینج ہوا ہے، یہ دکھا دو، یہ پروسیسر چینج ہوا ہے، یہ سارے یہ آئی سی ایجیکٹروں کے چینج ہوئے ہیں، یہ مکمل جلے پڑے تھے یہ۔ تو الحمدللہ گاڑی مکمل اوکے ہو گئی ہے۔ تو آپ گاڑی کا بھی ریویو دکھاتے ہیں، شاید آپ نے گاڑی دیکھی بھی ہو سوشل میڈیا پہ، تو اب بھی آپ کو لائیو بھی دکھاتے ہیں، اسٹارٹ کر کے بھی دکھاتے ہیں آپ کو۔ تو چھوٹے کر دے جی، اب الحمدللہ گاڑی کمپیوٹر فٹ ہو گیا ہے، تو آپ کو یہ چیک کراتے ہیں۔ جی السلام علیکم رمضان صاحب۔ وعلیکم السلام۔ جی سر ہوگی ماشاء اللہ سٹارٹ، ماشاء اللہ گاڑی اوکے ہوگی آپ کی، ٹھیک ہے جی۔ آپ گاڑی آگے دکھائیں، آپ نے بہت ساری محنت کی ہمارے لیے۔ یہ رانا صاحب، رانا صاحب ادھر آ جائیں، آپ ادھر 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 آ جائیں رانا صاحب۔ ہاں جی رانا صاحب سے السلام علیکم جی، رمضان صاحب ہم آپ کے پاس آئے اور آپ نے ہماری بڑی آنر کی، اور ہمارے ہمیں بڑے نقصان سے آپ نے بچایا، بہت شکریہ سر آپ کا۔ سب کام پسند آیا آپ کو؟ کیسا لگا؟ بہت اچھا کام ہے، کوشش کیا کریں کہ جس کا کام اسی کو ساتھ ہے، کہ ایک مثال مشہور ہے، تو کوشش کریں جو کام کرنا جانتا ہوں اسی سے کام کروایا کریں۔ اور ہمارے پاس گاڑی آپ واٹر ڈپ لے کے ہیں، 2 سے 3 دن میں ہم گاڑی آپ کو اوکے دیں گے، اور یہ نہیں کہ ہم ساری چیزیں نہیں ڈالیں، نہیں ہم وہی چیزیں رپیئر کریں گے الحمدللہ، اور کم پیسوں میں۔ اور کچھ دنوں پہلے ہمارے پاس فارچونر آیا تھا، تو ہم نے الحمدللہ وہ کمپنی نے ان سے کچھ 14 لاکھ روپے مانگے، اور 2 مہینے کا ٹائم لیا انہوں نے، لیکن ہم نے 3 دن میں، 2-3 سے پہلے ہم 2 سے 2.5 دن میں ہم نے گاڑی اوکے دی، اور 4.5 لاکھ روپے میں گاڑی ہم نے اوکے کر کے دی، اور وہی چیزیں ساری، لائٹیں ہر ایک چیز اسی کا اپنا جو سامان ہے وہی ہم نے بنا کے رپیئر کر کے الحمدللہ، اور ہم نے گارنٹی دی، لکھ کے دی باقاعدہ ان کو کہ 3 ماہ گارنٹی ہماری طرف سے، کہ کوئی بھی مسئلہ ہوگا ہم فری اور کاسٹ ہم کام کر کے دیں گے آپ کو۔ اور رانا صاحب آپ کو بھی گارنٹی ہے آپ کی گاڑی کی، کوئی بھی مسئلہ ہو 3 مہینے تک جو بھی مسئلہ ہو ہم، ہماری گارنٹی ہے، کوئی بھی مسئلہ ہم فری اور کاسٹ بنا کے دیں گے ہم اس چیز کے بارے میں۔ باقی آپ دکھا دیں، ساؤنڈ چیک کروا دیں گاڑی کا۔